خدا یسوع مسیح کے پرفضل جلالی نام میں آپ سب کو سلام۔ کتاب مقدس میں سے آج اپنی رہنمائی کے لیے میرے ساتھ متی کی انجیل میں چلیں۔ متی کی انجیل اس کا چھڑا باب 16 آیت سے 18 آیت تک کوئی بھی بلند آواز سے پڑھیں۔ کلام خدا میں ہم نے پڑھا کہ جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے۔ بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے، اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بتلا دے گا۔ آمین۔ یہاں ہم نے کلام خدا میں 16 آیت کے شروع میں پڑھا لکھا ہے، اور جب تم روزہ رکھو، یہ جو لفظ تم ہے یہ جمع کے صیغہ میں آتا ہے، یعنی کہ جماعت سے کہا جا رہا ہے، کسی ایک بندے سے بات نہیں ہو رہی بلکہ جماعت سے ہے۔ اور نیچے لکھا ہے 17 آیت میں، بلکہ جب تو روزہ رکھے، تو آتا ہے واحد کے صیغہ میں، ٹھیک ہے جی، ایک کے صیغہ میں۔ ان دنوں میں جبکہ ہر جگہ پر انہی آیات کو لے کر روزہ کی تعلیم دی جا رہی ہے، روزہ کے لیے لوگوں کو آمادہ کیا جا رہا ہے اور لوگوں کو تیار کیا جاتا ہے کہ وہ روزہ رکھیں، میں یہاں پر یہ چاہوں گا کہ آپ جو روزہ رکھتے ہیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ روزہ کیا ہے، اور خداوند یسوع مسیح یہاں پر جس روزہ کی تبلیغ کر رہے ہیں وہ روزہ کون سا ہے، ٹھیک ہے جی۔ روزہ کی تبلیغ جب ہم بائبل میں دیکھتے ہیں تو ہمیں ملتا ہے کہ روزہ کی تبلیغ خداوند پاک خدا نے خود کی۔ روزہ کی منادی کس نے کی ہے؟ خداوند پاک خدا نے آپ منادی کی ہے۔ ہمیں شریعت میں خدا حکم دیتا ہے کہ تم نے روزہ رکھنا ہے، ٹھیک ہے جی، یہ خدا کا حکم ہے، اور روزہ کی منادی کس نے کی؟ خدا نے کی، یہوہ پاک خدا نے کی، ہمارے قادر مطلق خدا نے کی۔ اور ایک بات جب اس الہی ذات کے منہ سے نکلے، جب اسے تمام تر مرتبوں سے اعلیٰ شخص کے منہ سے نکلے تو وہ بات اہمیت رکھتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو روزہ خدا کی مرضی ہے، ٹھیک ہے جی، روزہ خدا کی مرضی ہے کہ اس کے لوگ روزہ رکھیں۔ ویسے تو ہم کلام خدا میں دیکھتے ہیں کہ خدا نے ایک خاص دن بھی دیا یوم کفارہ روزہ کے لیے، کہ یوم کفارہ کو تم نے روزہ رکھنا ہے، اس روز تم روزہ رکھو گے۔ خدا یسوع مسیح، پولوس رسول اور جتنے انبیاء گزرے ہیں وہ اس روزہ کی تبلیغ کرتے رہے ہیں۔ خدا نے استثنا میں اس خاص روزہ کی منادی کی، اور پھر اس کی منادی پیغمبروں نے کی، انبیاء نے کی، اور یہاں تک کہ گلہ کیا اس کے بارے میں کہ تم نے وہ روزہ چھوڑ دیا، تم نے وہ روزہ چھوڑ دیا، تم نے وہ روزہ چھوڑ دیا۔ تو بائبل میں
انبیاء جس روزہ کی منادی کرتے نظر آتے ہیں وہ خدا کی مرضی کا روزہ ہے. کون سا روزہ ہے؟ خدا کی مرضی کا روزہ. اور خدا یسوع مسیح جس روزہ کی منادی کر رہے ہیں یہ بھی خدا کی مرضی کا روزہ ہے. ٹھیک ہے جی. کون سا ہے؟ خدا کی مرضی کا. آپ اس دنیا میں رہتے ہیں, کیا آپ کو پتا ہے کہ دنیا کے بہت سارے لوگ, بہت ساری قومیں, امتیں, قبیلے اپنے لیے روزے رکھتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو کیا آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ سارے روزے خدا نے کہے ہیں؟ بتائیں ذرا, کوئی کہہ سکتا ہے کہ وہ سارے روزے خدا نے دیے ہیں؟ آج جس بات پر میں زور دینا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ روزہ جس کی منادی انبیاء نے کی اور جس کی منادی بائبل کر رہی ہے وہ روزہ, اور اس کے اگینسٹ دنیا میں بہت سارے اور قومیں ہیں جو روزے رکھتی ہیں. یہ آج سے نہیں ہے, یہ پیشتر سے ہے. ٹھیک ہے جی, پیشتر سے ہے. لوگ اپنی جان کو دکھ دے کر اپنے خدا کے قریب آنا چاہتے ہیں, وہ اپنے دیوتاؤں کے قریب آنا چاہتے ہیں کیونکہ انہوں نے اسے خدا جان لیا. وہ اپنی مرضی سے ایک دن طے کرتے ہیں, کوئی سیزن طے کر لیتے ہیں اور اس پر وہ روزہ رکھتے ہیں. پر یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا اپنے نبیوں کے ذریعہ جو روزہ دیتا ہے وہ کوئی خاص ہے. یہ ایسے روزے نہیں ہیں کہ جب منہ جی کیا منہ اٹھایا اور روزے رکھ لیے کسی کے ساتھ بھی مل کر. نہیں, روزہ رکھنے پر پابندی نہیں ہے, کبھی بھی کہیں بھی رکھ سکتے ہیں آپ. پر جس روزہ کی تبلیغ کی جاتی ہے ہمیں اس روزہ کو بھی تو جاننا ہے نا. ہم کسی غیر قوم کے روزے اٹھا لیں اور اس پر خداوند پاک خدا کی تعلیم کو, اس کے روزے کو فٹ کرنا شروع کر دے تو یہ نامناسب سی بات ہے. ٹھیک ہے جی. میرے عزیزو, اس دنیا میں اس وقت بھی جتنے میں روزے جانتا ہوں, ہمارے قریبی بھائی اہل اسلام والے بھی روزے رکھتے ہیں. اس کے علاوہ آپ ہندوؤں کو دیکھیں, ہندو روزہ رکھتے ہیں, ہندوؤں کے روزے ہیں اور ہر دیوتا کے لیے الگ طرح کا روزہ ہے. میرے ساتھ ایک ہندو جو تھے وہ جاب پر تھے, تو اس سے بات ہو رہی تھی ایک بار, تو وہ کہہ رہا تھا کہ ہمارا ایک کرشنا کا روزہ ہوتا ہے, وہ 3 دن کا روزہ رکھتے ہیں, اور اسی طرح کسی کا 7 دن کا روزہ ہے, کسی کا 2 دن کا روزہ ہے, کسی کا 1 دن کا روزہ ہے. وہ اس طرح سے الگ الگ روزے رکھتے ہیں. اور میں نے مختلف کتابوں میں یہ بھی پڑھا کہ جو شیطان کی عبادت کرتے ہیں وہ بھی روزے رکھتے ہیں. جو شیطان کی عبادت کرتے ہیں, جو شیطان کا کام پھیلانا چاہتے ہیں, یہ جو جادوگر ہیں, خون ریز, یہ بھی روزے رکھتے ہیں, اپنے آپ کو دکھ دیتے ہیں. تو دنیا میں روزہ یہی نہیں ہے, اور بھی روزے ہیں, پر جو بائبل کا روزہ ہے, جو بائبل جس روزے کی منادی کرتی ہے, اس روزے میں اور دوسرے روزوں میں ہمیں کچھ تو فرق نظر آنا چاہیے تھا. ہم یہ تو نہ کہہ دیں کوئی ہندو بھی روزہ رکھ رہا ہے, خدا تینوں بڑی برکت دے گا تو روزے رکھنے آنا. بھائی وہ کس کے لیے رکھ رہے ہیں, کیسے رکھ رہے ہیں, ان کا طور طریقہ کیا ہے, کیا خدا نے کہا, کیا خدا کے لیے رکھتے ہیں؟ ٹھیک ہے جی. بات کر رہے ہیں ہم روزوں کی, تو یہ تو آج کی قومیں ہیں جن کے میں نے آپ کو ذکر کیا ہے, پر آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں, رومن روزے رکھتے تھے, یونانی روزے رکھتے تھے, بابلی لوگ روزے رکھتے تھے. یہ خدا کی قوم کے لوگ نہیں تھے, یہ کٹے ہوئے لوگ تھے, یہ دیوی دیوتاؤں کی عبادت کرنے والے بت پرست لوگ تھے, اور ان کے پاس اپنے روزوں کا سیٹ تھا. جس دور میں انبیاء اکرام روزہ کی منادی کی تبلیغ کرتے رہے, اس دور میں, اس زمانہ میں دیگر اقوام بھی روزے رکھا کرتی تھی, پر کبھی بھی
کسی نبی کو یہ جرت نہ ہوئی کہ ان کے روزوں کو وہ صحیح کرنے کی کوشش کر لے کہ بھائی تم جو روزے رکھتے ہو نا یہ ہمارے خدا کے نام پہ رکھ لو تو باقی سب باتیں سیٹ ہو جائیں گی، تم اپنے طریقے سے روزہ رکھو اس کے بعد ہمارے خدا کی عبادت کرو روزے تمہارے صحیح ہو جائیں گے۔ ایسی کوئی تبلیغ کسی نبی نے نہیں کی، بلکہ اس روزہ کی تبلیغ آگے ضرور کی گئی۔ آمین۔ بائبل میں ہمیں جو ذکر ملتا ہے روزوں کا، ہمیں موسیٰ کے 40 روزوں کا ذکر ملتا ہے، ہمیں موسیٰ کا دوبارہ 40 روزوں کا ذکر ملتا ہے، ایک ہی روزہ ہے، فاقہ ہے وہ 40 روز کا، پھر دانیال نبی کا 21 دن کا روزہ ہمیں ملتا ہے، ہمیں داؤد نبی کا 7 دن کا روزہ نظر آتا ہے، ہمیں خدا یسوع مسیح کا 40 روز کا روزہ نظر آتا ہے، ٹھیک ہے جی، ہمیں ملکہ آستر کا 3 دن کا روزہ نظر آتا ہے، اور اس کے بعد نہمیہ عزرا کے دور میں بھی روزے رکھے گئے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ پولوس بھی روزہ رکھتا ہے اور کلیسیا بھی روزے رکھتی ہے، اور جب وہ اپنے لیے لوگوں کو مخصوص کرتے ہیں چناؤ کے لیے، خدمت کے لیے، تو وہ بھی روزے رکھتے ہیں۔ میرے عزیزو، اب یہ وہ روزے ہیں جن کی تبلیغ بائبل کر رہی ہے، ٹھیک ہے جی۔ موسیٰ نے 40 دن کا روزہ رکھا پر اتوار کی چھٹی کی، بتائیں جی ذرا، اتوار کی چھٹی کی روزے کی؟ نہیں کی۔ بزرگ دانیل نے روزہ رکھا 21 دن کا، کم سے کم 3 اتوار تو پڑتے ہوں گے، اتوار کی چھٹی کی؟ ہم دیکھتے ہیں داؤد کی بات، 7 دن کا روزہ اس کا بھی ہے، کم سے کم ہو سکتا ہے کوئی ایک اتوار ہی پڑ گیا ہو بیچ میں، ہو بھی سکتا ہے، ممکن ہے۔ کیا اس نے اس کی چھٹی کی؟ خدا یسوع مسیح 40 دن کا روزہ رکھتے ہیں تو وہ بھی اتوار کی کوئی چھٹی نہیں کرتے، تو پھر یہ کون سا روزہ ہے جس میں اتوار کی چھٹی ہے اور اس کی سرعام تبلیغ بھی ہے؟ تو میرے عزیزو، مجھے تو یوں لگتا ہے کہ یہ والے جو روزے ہیں نا، یہ جس کی تبلیغ بائبل یا خدا کرتا ہے یہ وہ روزے نہیں، ٹھیک ہے جی۔ دیکھیں، ہر ایک چیز، ہر ایک رسم، اس کی کچھ چیزیں ہمیں بتا دیتی ہیں کہ یہ کہاں سے ہیں۔ بائبل میں جو روزے ہیں اس میں چھٹیاں نہیں ہیں، جس کا جب جی چاہے وہ روزہ رکھ لے، پر چھٹی، خاص اتوار کی چھٹی نہیں کرنی۔ پر یہ کون سے روزے ہیں جو خاص اتوار کی چھٹی کو مانگتے ہیں؟ تو میرے عزیزو، آپ کو جان کر یہ حیرت ہوگی کہ یہ روزے جو تھے یہ موسیٰ کے روزہ سے بھی پہلے سے تھے۔ موسیٰ نے جب 40 دن کا روزہ رکھا تھا نا، یہ اس سے بھی پہلے سے تھے۔ یہ بابلی مذہب میں روزے رکھے جاتے تھے۔ کہاں سے آئے؟ بابلی مذہب سے، جس میں اتوار کی چھٹی ہے، کیونکہ بابلی سورج دیوتا کی عبادت کرتے تھے، اور سورج دیوتا کی عبادت وہ سنڈے کے روز کرتے تھے، اور سنڈے کے روز وہ روزہ نہیں تھے رکھتے، پر 40 روزے وہ رکھتے تھے۔ اگر کوئی زیادہ تحقیق کرنا چاہے تو قاموس کتاب میں دیکھ لیں روزہ، وہاں پر جا کر تلاش کر لیں روزے، وہاں پر بھی آپ کو یہی ہسٹری ملے گی کہ یہ روزے جو ہیں ان کا مسیحیت کے ساتھ یا انبیاء اکرام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا، وہ اس سے تعلق نہیں تھے رکھتے۔ یہ تقریباً 7ویں صدی میں یسوع مسیح کے 700 سال کے بعد یہ روزے طے کیے گئے، اور یہ رومن کیتھولک نے طے کیے، نہ انبیاء کی اس سے واقفیت تھی، نہ رسولوں کی اس سے واقفیت تھی، نہ خدا اس کی تبلیغ کرتا تھا، پر یہ روزے دنیا میں منائے جاتے تھے، رکھے جاتے تھے۔ اور اس کے پیچھے کہانی ہے ایک، کہ ان کا ایک دیوتا مر گیا، تموز کے ماتم کے روزے تھے یہ۔ کون سے روزے؟ ماتم کے روزے۔ اب دیکھیں ذرا،
ہم یہاں پر دو رنگی باتیں کرتے ہیں، جو روزے تبلیغ اس روزے کی کر رہے ہیں، یسوع مسیح والے روزے کی، جس کی تبلیغ یسوع نے کی ہے، پر مان رہے ہیں ہم نوح کے روزے، ٹھیک ہے؟ یہاں لکھا ہے، اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانے، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے، بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر پر تیل ڈال اور اپنا منہ دھو۔ اس سیزن کو، یہ جو 40 روزوں کا سیزن ہے، اسے لینٹ کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ لینٹ کا سیزن ہے، ماتم کا سیزن ہے یہ۔ میں نے براہ راست اپنے کانوں سے اس کی تبلیغ سنی ہے۔ اس کی تبلیغ اس طرح سے کی جاتی ہے کہ جی پہلا روزہ راکھ دا بدھ، کیڑا؟ ایش وینسڈے۔ کیا بائبل میں راکھ کا بدھ آپ کو ملتا ہے؟ کیا موسیٰ نے، دانیل نے، خدا یسوع مسیح نے اپنے روزوں کا آغاز راکھ لگا کر یا راکھ کے بدھ کو کیا؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ یہ چھوٹی بات نہیں ہے، اور نہ یہ ہے کہ مجھے آپ کو کچھ بڑھگا کر پتہ نہیں کچھ مل جائے گا۔ مجھے صرف اتنا ملے گا کہ آپ واقفیت رکھیں، کہ آپ ان چیزوں کی جو دنیا میں ہو رہی ہے اس کی واقفیت رکھیں، تاکہ کوئی آپ کو گمراہ نہ کرنے پر، اور اگر گمراہ ہیں تو پھر ان باتوں کو جانیں اور ایسی چیزوں سے کنارہ کریں۔ یہ جو راک کا بدھ ہے، بائبل میں نہیں ملے گا۔ کل ایک بچی تھی، وہ پوچھ رہی تھی کسی چرچ کے چیئرمین صاحب سے، تو بچی اس کے پاس گئی، اس سے کہہ رہی ہے کہ سر جی بائبل دے بچے راک دا بدھ کتنے لکھی ہے، میں پڑھے ہیں میں بھول گئی ہوں۔ تو پاس میں بھی گزرا تھا، تو مجھے اس نے بلا کے کہا کہ پاسٹر صاحب بتائیں ذرا، بائبل میں راک کا بدھ ہے؟ میں نے کہا بالکل نہیں ہے۔ تو اس بیٹی نے فوراً پتہ کیا کہا، میں اپنے پادری صاحب کو پوچھ لاں گی، تو میں پڑھے کتلے تو میں انہوں پوچھ لاں گی۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نہ چیز، ہم نہ حقیر کچھ کہہ دے تو ساڑی کوئی نہیں مننی، مننی اپنی پادری دی، ٹھیک ہے؟ بھائی تو نے کہاں سے پڑھ لیا، روزہ بھی رکھا ہے اور پھر بھی جھوٹ کہ میں نے پڑھا ہے، ہے ہی نہیں کچھ لفظ ایسا۔ اب جو بندہ روز بائبل پڑھنے والا ہے اس کی نہیں سننی، تو اپنی کہنے میں پڑھے گی دلے، کیونکہ میرے پادری نے دسیا سی۔ بھائی پادری نے بھی بائبل میں سے نہیں بتایا، بائبل میں راک کا بدھ نہیں ہے، تو جو چیز نہیں ہے سو وہ نہیں ہے۔ اب یہ نہیں ہے کہ ہم بس، ہمارے اگر کسی بزرگ نے کوئی ہمارے لیے یہ چیز ٹھہرا دی تو ہم بس کہیں کہ ٹھیک ہے جی، انہیں کہہ دیتا ہے ٹھیک ہی ہوئے گا، نہیں، اس کی تحقیق تو کریں۔ میرے عزیزو، پہلی بات تو یہ ہم کہتے ہیں کہ جی چہرہ تھوڑا صحیح ٹھیک ٹھاک ہونا چاہیے، خوش باش رہو تے چہرہ اداس نہ بناؤ۔ تو پھر یہ راکھ کا بدھ تو یہ ماتم کا علامت ہے، یہ ماتم کی علامت ہے۔ پہلے ہی دن اپنے آپ کو ماتم کی حالت میں لیا، تو پھر یہ وہ روزہ نہیں ہے جس کی تبلیغ یسوع مسیح کر رہے ہیں۔ اور پھر اپنے ماتھوں پر راکھ لگا لیں، راکھ ماتم کی علامت ہے، یہ وہ سر پر تیل ڈالنے والی علامت نہیں ہے، ٹھیک جی؟ غلط تو نہیں کہہ رہا، یا تو اپنے آپ کو سوٹ بوٹ چکا لو، تو یا پھر اپنے آپ کو ماتم چکا لو۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ یسوع میں ہم جو روزے رکھتے ہیں یہ ماتمی روزے نہیں ہیں، تو پھر یہ راکھ کیوں؟ یہ آپ کو ماتم کی طرف لے کر جاتے ہیں کہ تو خاک ہے اور خاک میں لوٹ جائے گا۔ یہ بھی بائبل میں سے آیت نکال کر راکھ کے بدھ کو سپورٹ کرنے کے لیے دی ہے، ویسے اس کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ راکھ کا بدھ آپ کو ملے گا، لینٹ سیزن آپ کو ملے گا، نوحا کے روزے آپ کو ملیں گے بابلیوں کے اندر۔ عورتیں تموز کے لیے نوحا کرتی تھی 40 دن کے لیے، کتنے؟ 40 دن کا روزے رکھ کر وہ ماتم کرتی تھی، اور سنڈے کے دن وہ ماتم نہیں تھی کرتی، کیونکہ سنڈے کا دن ان کے لیے عبادت کا اور خوشی کا دن ہوا کرتا تھا۔ یہ وہ روزے نہیں ہیں جن کی تبلیغ خدا نے کی، جن کی تبلیغ انبیاء کرام نے کی، جن کی تبلیغ خدا یسوع مسیح نے کی۔ ہم اپنی بائبل کی آیتیں اٹھاتے ہیں، ان کے ساتھ جوڑنا شروع کر دیتے ہیں، ہم احمقانہ حرکتیں کرتے ہیں۔
بھائی آپ روزہ رکھنا چاہتے ہیں، ان دنوں میں بھی رکھنا چاہتے ہیں، کوئی منع نہیں، پر جو بیوقوفیاں انہوں نے کی وہ تو آپ نہ کریں۔ اور اس کا روزہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، حزقیل کی کتاب میں چلے میرے ساتھ آٹھویں باب میں، تو یہاں پر اس کا ذکر ہے کہ بنی اسرائیل بھی یہ حماقت کر رہے تھے، ان میں سے بھی جو گمراہ ہو گئے تھے وہ ایسے ہی کر رہے تھے۔ یہاں سولہویں آیت میں لکھا ہے، بلکہ میں آپ کے لیے بارہویں آیت سے پڑھتا ہوں، تیرہویں سے، خداوند نے ملک کو چھوڑ دیا ہے اور اس نے مجھے یہ بھی فرمایا کہ تو ابھی ان سے بھی بڑی مکروہات جو وہ کرتے ہیں دیکھے گا۔ تب وہ مجھے خداوند کے گھر کے شمالی پھاٹک پر لایا اور کیا دیکھتا ہوں کہ وہاں عورتیں بیٹھی تموز پر نوحہ کر رہی ہیں۔ کیا کر رہی ہیں؟ نوحہ، ان پٹن نہیں سن، ماتم کرن یہ سن، تموز دیوتا دا۔ اور اس ایک لفظ کو لے کر آپ اس کی سرچ کریں، جائیں تلاش کریں اور دیکھیں کہ یہ تموز کا نوحہ ہے کیا، تو آپ کو مل جائے گا۔ لینٹ کا پورا سیزن تموز کے نوحہ کا سیزن تھا کہ جی تموز مر گیا اور ہم ماتمی روزہ سی 40 دن منا دے سن، سنڈے دی چھٹی کر دے سن، سو سمپل۔ یہ وہ روزے نہیں ہیں جن کی تبلیغ انبیاء نے کی، یہ تو جو بت پرستی سے آئے ہیں ان کے اندر سے بت پرستی نہیں نکلی، انہوں نے اس کی بھی تبلیغ کرنا شروع کر دی، جیسے کرسمس اور ایسٹر کی کرنا شروع کر دی، ایسے ہی اس کی بھی کرنا شروع کر دی۔ میرے جو یہاں میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ اس پر غور کریں، ٹھیک ہے جی ہمارے روزے خدا قبول کر رہا ہے، یہ نہیں ہے کہ نہیں کر رہا، پر جیسے آپ روحانی طور پر روشن ہونا چاہتے ہیں، عقلی طور پر بھی روشن ہو جائیں، آپ جانیں کہ ان کا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ مزید یہاں پر میں یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ جو روزے ہیں جو خدا یسوع مسیح تبلیغ کر رہے ہیں، اپنے آپ کو فریش رکھیں، سر پر تیل ڈالیں، اپنا چہرہ اداس مت بنائیں، اور وہ روزے جن کی تبلیغ لینٹ کے سیزن میں کی جاتی ہے وہ یہ ہیں کہ 40 دن تک تم نے ماتمی صورت میں رہنا ہے، اداس رہنا ہے، یسوع مسیح کا غم کرتے رہنا ہے کہ جی انہیں ساڈے واسطے جان دیتی، اس کے دکھوں کو یاد کرتے رہیں، ٹھیک ہے جی۔ اچھا یسوع مسیح نے ہماری خاطر دکھ اٹھایا تاکہ ہم خوشی کو پائیں، ایسا ہی ہے کہ انہیں کیا سی کہ سال دے وچ نا تے انج کردے رہیا جے کچھ نہ کچھ، ٹھیک ہے۔ کچھ لوگ ہیں روزے کے دنوں میں سلیبے بھی اٹھاتے ہیں، یورپ کی طرف آپ چلے جائیں روزے کے دنوں میں سلیبے اٹھاتے ہیں، اپنے آپ کو دکھ دیتے ہیں، کہتے ہیں سانو یسوع مسیح سے دکھ یاد آنے۔ یہ سب غیر قوموں سے رسمیں آئی ہیں، مسیحت کا اس سے کوئی تعلق نہ تھا۔ یہاں لوگ ٹیچ کرتے ہیں کہ ان 40 دنوں میں آپ نے ہاللویا کا نعرہ تک نہیں لگانا، ٹھیک ہے جی، یسوع دے دکھاں نو یاد کرنا ہے، ہاللویا دا نعرہ تک نہیں لگانا۔ تقریباً 2-3 سال پہلے ہمارے سینٹ جون چرچ میں تو ایک بھائی جو ہے وہ گری کسی کے پڑ گئے تھے، کسی نے گیت گاتے ہوئے نعرہ لگا دیا ہاللویا کا، اس نے اٹھ کے کہہ دیا کہ تانوں شرم نہیں آتی، روزہ کے دنوں کے تھی ہاللویا کا نعرہ لاندے ہو، تمہیں سکھایا بھی گیا پھر بھی تھی نہیں سمجھتے، یہ ماتم کے دن نے۔ تو جب اسے کہا گیا یہ ماتم کے دن کیوں ہے، تو کہتا ہے اسی ماتم تھوڑی منانے، یعنی کہ ایک جگہ ٹکنا نہیں ہے۔ وہ بھائی ہاللویا کہنے پر پابندی، یہ تو شیطان کا کام ہے اور کسی کا کام نہیں ہے، کیونکہ ہاللویا ہے کیا؟ عبرانی کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے کہ یہوہ کی حمد ہو، خدا کی حمد ہو، اور تم خدا کی حمد کرنے سے روکتے ہو کہ یہ دن ماتم کے دن ہے، ان میں خدا کی حمد بھی نہیں بولنا، تم نے ہاللویا کا نعرہ بھی نہیں لگانا۔ تو اس کے اندر سے جو بہہ بہہ کر نکل رہا ہے وہ صاف بتا رہا ہے کہ یہ وہ روزے نہیں ہے جن کی تبلیغ خداوند پاک خدا نے، اس کے نبیوں نے، یسوع مسیح نے کی، بلکہ یہ کچھ اور ہی روزے ہیں جو لینٹ کے سیزن، ماتم کے سیزن ہیں۔ ان کا خیال یہ تھا کہ جمعہ کے روز جو ہے وہ ان کا دیوتا مر گیا تھا، وہ اس لیے گڈ فرائیڈے مناتے تھے،
اور اس روز سور پکا پکا کر کھاتے تھے وہ، کیونکہ اس روز وہ کہتے تھے کہ سور نے اس کو مارا تھا اس لیے، تو وہ سور پکا پکا کر کھاتے تھے۔ اور یہ جو گڈ فرائیڈے ہے اس کا بھی مسیحیت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ یسوع مسیح گڈ فرائیڈے والے دن قربانی نہیں ہوئے، کیونکہ اگر گڈ فرائیڈے کو وہ قربان ہوتے ہیں تو پھر تو اس کے 3 دن پورے ہی نہیں ہوتے، وہ تو 3rd day زندہ ہوا ہے، یہ تو 3 دن بھی پورے نہیں ہوتے۔ اور سب اسکالرز ہمارے اس بات پر متفق ہیں، بڑے بڑے نام ہیں پاکستان کے بھی، انہوں نے کتابیں لکھی ہوئی ہیں کہ جی خداوند یسوع مسیح مبارک جمعہ جو ہم مناتے ہیں اس پر قربانی نہیں ہوئے، پر پھر بھی جان نہیں چھوڑتے، لوگوں کو سچ بتانا نہیں چاہتے۔ ہمارے ایک بیٹا ہے، وہ ایک سیمری میں جاتا تھا، جس شخص نے وہ کتاب لکھی تھی ہولی ٹرینیٹی کا، وہ پادری ہے، اس کی کلاسز لیتا تھا، اس نے اس کو سب سب سمجھایا کہ یسوع مسیح جمعے کو قربانی نہیں ہوا، اور اس کے بعد اس نے کہا کہ خبردار یہ باتیں باہر جا کر نہیں کرنی۔ او بھائی یہ کیا ہے یار، دوسرا کہے تو اس کے گلے پڑ جاتے، آپ خود کہہ کر پھر اس کے بعد کہتے ہیں کسی سے بات نہیں کرنا، سچ کو باہر آنے دیں۔ جب سچ باہر آئے گا تو یہ ایسی چیزیں ہمارے اندر سے نکل جائیں گی، ٹھیک ہے جی۔ تو کلام خدا میں یہ روزہ یہاں سے اٹھا کر اس پر تبلیغ کرنا یہ گناہ کبیرہ ہے، یہ گناہ ہے۔ مقدس آیات کو آپ اٹھاتے ہیں اور لینڈ کے سیزن کے اوپر فٹ کر دیتے ہیں، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ میں آپ سب سے یہ چاہوں گا کہ ان آیات کو اس سیزن کے اوپر فٹ نہ کریں جس کا اس کے ساتھ تعلق نہیں ہے، اس کی اسٹڈی الگ کریں، آپ اس کو الگ جانچیں، ٹھیک ہے جی، پر مکس اپ نہ کریں، نہیں تو یہ گناہ ہے۔ خدا نے آپ کو برکت دے، آپ جو روزے رکھتے ہیں انہیں جانیں اور اسے پہچانیں، دوسروں کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک نہ کریں۔ یہ کیتھولک کے ہیں، کیتھولک نے کہاں سے دیے، میں نے آپ کو بتا دیا ہے، مسیحیت میں اس کا کچھ نہیں تھا، پر جو لوگ کیتھولک سے نکلے تو ہیں، کیتھولک ان کے اندر سے نہیں نکلی، ابھی تک وہ اس سے لپٹے ہوئے ہیں۔ آئے خدا کے حضور میں ہم خدا کا شکر ادا کریں، جو باتیں ہم نے سیکھی ہیں اس کے لیے خدا کا انتہائی شکر ادا کریں۔